سامعین حضرات, ایم آر سیریز کی جانب سے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے, سماعت فرمائیے. آئیے حضرات, سننے سنانے سے قبل گنبدِ خضرا میں آرام فرمانے والے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کے بارگاہی رسالت پناہ میں جی لگا کر درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا و شفینا و نبینا مولانا محمد بارک وسلم. صلاة و سلام علی کے یا رسول اللہ, صلاة و سلام علی کے یا حبیب اللہ. حضرات, اسٹیج پہ علماء کرام کا نام لو تو کافی دیر ہو جائے گی, اس لیے بلا تاخیر نعت پاک پیش کرنے کی جسارت حاصل کر رہا ہوں علماء کرام کے قدموں کو بوسہ لیتے ہوئے. سماعت فرمائیں. کیا پوچھتے ہو مجھے سے, کیا پوچھتے ہو مجھے سے رتبہ میرے نبی کا, کیا پوچھتے ہو مجھے سے رتبہ میرے نبی کا, کیا پوچھتے ہو مجھے سے رتبہ میرے نبی کا, کیا پوچھتے ہو مجھے سے پتھر نے جب پڑھا ہے کلمہ میرے نبی کا, پتھر نے جب پڑھا ہے کلمہ میرے نبی کا, کیا پوچھتے ہو مجھے سے, کیا پوچھتے ہو مجھے سے رتبہ میرے نبی کا, پتھر نے جب پڑھا ہے. واہ سبحان اللہ. پتھر نے جب پڑھا ہے کلمہ میرے نبی کا, پتھر نے جب پڑھا ہے کلمہ میرے نبی کا, سوچو تو کیسا ہوگا چہرہ میرے نبی, سوچو تو کیسا ہوگا چہرہ میرے نبی کا, سوچو تو کیسا ہوگا سوچو تو کیسا ہوگا چہرہ میرے نبی کا, چاند سے بھی روشن ہے, چاند سے بھی روشن تلوہ میرے نبی کا, ہے چاند سے بھی روشن ہے, چاند سے بھی روشن تلوہ میرے نبی کا, کیا پوچھتے ہو مجھے سے رتبہ میرے نبی کا. یہ کسٹس پیش کر رہے ہیں منا ریڈیو الیکٹرانکس اینڈ ریکارڈنگ سینٹر, یعنی ایم آر سیریز, رنکامور گڑھوا. یہ کہہ دیا رضا نے عشق نبی میں ڈھل کے, یہ کہہ دیا رضا نے عشق نبی میں ڈھل کے, عشق نبی میں ڈھل کے کہہ دیا رضا نے, ہے کعبے کا بھی کعبہ, ہے کعبے کا بھی کعبہ روضہ میرے نبی کا, کیا پوچھتے ہو مجھے سے رتبہ میرے نبی کا, پتھر نے جب پڑھا ہے کلمہ میرے نبی کا, اونچا صدا رہے گا, اونچا صدا رہے گا جھنڈا میرے نبی کا, اونچا صدا رہے گا, اونچا صدا رہے گا
सिमत बज रहा है, हर सिमत बज रहा है, डंका मेरे नबी का। नारे तकबीर, नारे रिसालत। क्या पूछते हो मुझे से रुतबा मेरे नबी का, क्या पूछते हो मुझे से